اٹلی میں کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے اقدامات سخت کر دیے گئے۔ پرہجوم مقامات پر چھینکنے پر 3 سال سے 6 سال کی قید ہوگی۔ اٹلی میں کورونا وائرس سے مزید 196 افراد جاں بحق ہو گئے۔ مزید جانیں گے سمیر قریشی کی رپورٹ میں۔ کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے اٹلی میں اقدامات سخت کر دیے گئے ہیں۔ اٹلی میں شہری پرہجوم مقام پر چھینکتا پایا گیا تو اسے 3 سال سے 6 سال کی قید کا اعلان کیا گیا ہے، جبکہ کورونا وائرس کا مریض پرہجوم مقام پر گھومتا پایا گیا اور کورونا وائرس اس کی وجہ سے پھیلا تو اس پر شہری پر اقدام قتل کا مقدمہ اور 21 سال قید دی جائے گی۔ واضح رہے کہ اٹلی میں کورونا وائرس سے مزید 196 افراد ہلاک، 2317 افراد متاثر ہوئے ہیں، جبکہ دنیا میں کورونا وائرس سے تازہ ہلاکتیں 320 ہیں اور متاثرہ افراد کی تعداد 7000 تک پہنچ چکی ہے۔ سمیر قریشی، 710 نیوز، کراچی۔